بسم اللہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. ایک سوال ہے, ایک ہی پانی کو مسلسل سورہ بقرہ کی آیتیں پڑھ کر دم کر لینا, دم کرنا لمبے عرصے تک یا 3 دنوں تک اور پھر اس کا استعمال کرنا, کیا ہے درست ہے؟ بالکل ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی عرض کی بات نہیں. دیکھیے, اگر انسان قرآن کی آیتیں پڑھتا ہے, دعائیں پڑھتا ہے, اذکار پڑھتا ہے, تو یہ پاکیزہ چیزیں ہیں جو صاف ستھرے پانی, اور وہ بھی پاکیزہ ہی ہے, صاف ستھرے پانی کے ساتھ اس کی پاکیزگی کم نہیں ہوتی, متاثر نہیں ہوتی. علامہ قیم کے واقعے میں آپ لوگوں نے سنا ہوگا اس سے پہلے, کہ زمزم لے کر کے پینے سے پہلے اس کے اندر دعائیں اور اذکار اور خاص طور سے سورہ فاتحہ وہ پڑھ کر کے اس پر دم کر کے اور پی جاتے تھے. یہ پاکیزہ چیزیں ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ملنے سے اس کی پاکیزگی متاثر نہیں ہوگی, صاف ستھری چیزیں ہیں, پاکیزہ ہیں. وہ انزلنا من السماء ماء طہورا, اللہ نے پانی کو پاک کہا ہے. یہ پاکیزہ چیزیں ہیں, پاکیزہ چیزیں انسان کی زندگی میں نقصان کا ذریعہ نہیں, نفع اور فائدے کا ذریعہ بنتی ہیں. اور پانی تو ویسے بھی اللہ نے ہر میت کو, ہر مردے کو اس کے ذریعے سے زندہ کیا. اس سے پتہ یہ چلا کہ انسان ہر پاکیزہ چیز کے اندر کسی اور پاکیزہ چیز کو ملا رہا ہے تو کوئی غلط نہیں کر رہا ہے, ٹھیک کر رہا ہے. اس کے ملانے سے اس کی پاکیزگی متاثر نہیں ہوگی, انشاءاللہ وہ نفع بخش ہوگی, فائدہ مند ہوگی. لوگ پوچھتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے, بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پر دم کیا ہے, ثبوت نہیں ملتا. لیکن اس بات کا ثبوت ملتا ہے کہ پاکیزہ چیزوں کے ذریعے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعانت کیا ہے, پاکیزہ چیزوں کا کوئی اختیار کیا ہے. تو اگر ہم بھی پاک چیزوں کو واسطہ بناتے ہیں, اس کے ذریعے سے اگر ہم خیر کی چیزوں کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, دینی اعتبار سے پاک ہے, دنیاوی اعتبار سے پاک ہے, وہ ہمارے لیے فائدہ مند اور نفع بخش ہے. اور دنیا والی, دنیا کی ساری چیزوں کو ہمارے نفع ہی کے لیے اللہ نے بنایا ہے. تو اگر اس طور پر ہم اس کا استعمال کر رہے ہیں اور اس کے ذریعے سے ہمیں فائدہ ہو رہا ہے, نقصان نہیں, تو انشاءاللہ اس کے اندر خیر ہے.